अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हसन बिन सबा और उसकी मसनूई जन्नत। किस्त नंबर 4। फरही ने देखा उनसे 10-12 कदम दूर वैसा ही एक काला नाग फन फैलाए हुए था जैसा हसन ने कब्रिस्तान में देखा था। ये घोड़े की नफ्सियात है कि इसकी पीठ पर सवार मौजूद हो और वो अपने रास्ते में सांप देख ले तो रोककर खौफ से कांपने लगता है, अगर सवार ना हो तो घोड़ा सरपट भाग उठता है। नाग तेजी से घोड़े की तरफ आया। हसन ने देखा कि इसके पीछे पीछे ऐसा ही एक नाग और है। घोड़ों ने जब नाग को अपनी तरफ आते देखा तो फौरन पीछे भाग उठे। हसन और फरही ने घोड़ों को काबू में रखने की बहुत कोशिश की लेकिन घोड़े काबू में नहीं आ रहे थे। हसन का घोड़ा आगे था और अपने आप ही दाएं बाएं मड़ता जा रहा था। हसन बार बार पीछे देखता था कि फरही कितनी दूर है। घोड़े दौड़ते उन भूल भलियों में दाएं बाएं मुड़ते रहे और हसन ये देखकर हैरान रह गया कि उसका घोड़ा इस जगह जा निकला जहां से वो उन भूल भलियों में दाखिल हुए थे। वो मैदान था, चट्टानें पीछे रह गई थीं। हसन ने बड़ी मुश्किल से घोड़े को काबू में किया और उसे रोक लिया। उसने इधर इधर देखा, वो फरही के घोड़े को ढूंढ रहा था। इसे फरही का घोड़ा तो नजर आ गया लेकिन फरही इसकी पीठ पर नहीं थी। हसन ने इस घोड़े की तरफ अपना घोड़ा दौड़ा दिया और इसकी लगाम पकड़ ली। इसने फरही को आवाज दी, बहुत पुकारा लेकिन फरही की तरफ से कोई जवाब न आया। हसन आहिस्ता आहिस्ता उन चट्टानी भूल भलियों की तरफ चल पड़ा। वो फरही को ढूंढने जा रहा था। हसन बिन सबा के होश उड़ गए थे। वो दुनिया को, अपने अज़ाइम और अपनी मंजिल को भूल गया था। वो एक बार फिर चट्टानों की भूल भलियों में दाखिल हो गया और बड़ी ही बुलंद आवाज से फरही को पुकार रहा था, लेकिन चट्टानों से गुजरती हुई तेज हवा की सरसराहट के सिवा उसे कोई जवाब नहीं मिल रहा था। यहीं से वो बाहर निकला था, मगर अब वो वहीं से अंदर गया तो उसे वो जगह ऐसी अजनबी महसूस हुई जैसे पहले कभी देखी ही ना हो। एक चट्टान इसके सामने थी, इसके पल्लू से दो रास्ते जाते थे और एक रास्ता दाएं को जाता था। हसन बिन सबा को याद ही नहीं रहा था कि वो उन तीनों में से कौन से रास्ते से बाहर आया था। सामने वाली चट्टान का ये इधर वाला सरा था और इसकी ढलान बड़ी आसान थी। हसन बिन सबा घोड़े को एड़ लगाई और चट्टान पर चढ़ गया। उसने फरही के घोड़े की बाग अपने घोड़े की जैन के साथ बांध ली थी। ऊपर जाके उसने हर तरफ नजरें घुमाई, दूर दूर तक ऊंची नीची चट्टानों की चोटियों के सिवा कुछ और नजर न आया। कुछ चट्टानें ऊपर से चपटी थीं और कुछ ऐसी भी थीं जो चट्टानें लगती ही नहीं थीं। वो बहुत ही बड़े बड़े बुतों की मानिंद थीं, कोई बुत इंसानों जैसा और कोई किसी जानवर जैसा था। एक चट्टान ऐसी थी जो मंदिर की तरह ऊपर चली गई थी। इसकी चोटी पर एक बहुत बड़ा गोल पत्थर यूं रखा हुआ था जैसे किसी औरत ने सर पर घड़ा रखा हुआ हो। ये सारा मंजर इस दुनिया का खित्ता लगता ही नहीं था, ये तो ख्वाब का मंजर था। ये खित्ता 3 मील लंबा चौड़ा हो सकता था और 4 मील भी। फरही। हसन फेफड़ों का सारा ही जोर लगाकर पुकारने लगा, कहाँ हो फरही, फरही। कोई जवाब नहीं, खामोशी। वो दौड़ते घोड़े से गिरकर बेहोश पड़ी होगी। उसने इस तरह ऊंची आवाज में कहा जैसे अपने पास खड़े किसी आदमी को बता रहा हो। इसके पास 2 घोड़ों के सिवा कोई भी नहीं था। उसे फरही तक जल्दी पहुंचना था। हो सकता था वो गिर कर मर गई हो या मर रही हो, और ये भी नामुमकिन ना था कि वो गिरी तो उसे नाग ने डस लिया होगा। हुस्न बिन सबा को अपने उस्ताद अब्दुल मलिक इब्न नताश का एक सबक याद आ गया कि रास्ता याद ना रहे, हम सफ़र कहीं खो जाए या कोई चीज़ गुम हो जाए तो क्या अमल किया जाए। वो घोड़े से उतरा और नीचे देखा, चट्टान की एक सिलसिलेट की तरह हमवार थी। हसन अकड़ बैठ गया और छोटा सा एक पत्थर उठा लिया। इब्न नताश ने उसे मुराकबे में जाने की बहुत मशक कराई थी। उसने आंखें बंद की और 2-3 बार लंबे सांस लिया। फिर इसने आंखें खोले और उंगलियों में पकड़े हुए कंकरी जैसे पत्थर सिल पर वो पटानक से खाने बनाने लगा। इन खानों को उसने गौर से देखा और किसी खाने में एक हर्फ और किसी में एक हिंदिसा लिखा। इस पर कुछ देर नजरें जमाए रखीं और खड़ा हुआ घोड़े पर सवार होकर वो चट्टान से उतरा आया और इस चट्टान के साथ साथ आगे को चल पड़ा। सूरज गुरूब होने में कुछ देर बाकी थी। ये रास्ता कुछ आगे जाकर एक तरफ मुड़ गया। थोड़ा आगे जाकर इस रास्ते को एक गोल चट्टान ने रोक लिया था और वहां 2 राह बन गया था। हसन रोक गया और दोनों रास्तों को देखा। उसने घोड़ा रोक लिया, आंखें बंद करके। उसने कुछ सोचा, दाएं तरफ से हल्की सी आहटिया आवाज सुनाई दी। उसने आंखें खोले और इधर देखा, कुछ दूर एक नेवला खड़ा उसकी तरफ देख रहा था। हसन नेवले को देखता रहा। नेवला एक तरफ दौड़ पड़ा। हसन घोड़ा इस तरफ ले गया और वहां तक चला गया जहां नेवला खड़ा था। इस तरफ देखा जिस तरफ नेवला गया था। ये 2 चट्टानों के दरमियान बहुत ही तंग रास्ता था जो कुछ दूर तक चला गया था, लेकिन सीधा नहीं बल्कि एक गोल गोल और कुछ सख्ती से चट्टानों से घूमता मरता जाता था। हसन बिन सबा जो फरही के लिए परेशान हो रहा था उसे पुकारता भी रहा था। अभी वह इत्मीनान से चला जा रहा था जैसे उसे फरही मिल गई हो।
یا فرحی اس کے دل سے اتر گئی ہو۔ حقیقت یہ تھی کہ اس نے چٹان پر بیٹھ کر سحر، کالے جادو کا ایک عمل کیا تھا جس میں اسے واضح اشارہ ملا تھا کہ وہ پہنچ جائے گا، لیکن ایسا کوئی اشارہ نہیں ملا تھا کہ فرحی جس جگہ ہے وہاں تک راستہ کون سا جاتا ہے۔ البتہ یہ پتہ چل گیا تھا کہ اسے اشارے ملتے رہیں گے جنہیں سمجھنے کے لیے وہ اپنی عقل استعمال کرے۔ تاریخ کی یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ حسن بن سبا نے پراسرار علوم سیکھ لیے تھے۔ ابن خلدون تاریخ ابن خلدون حصہ پنجم میں لکھتا ہے، علم نجوم و سحر میں حسن بن سبا کو یہ تولی حاصل تھا۔ ابن تاثیر اور دیگر مورخوں نے بھی لکھا ہے کہ حسن بن سبا انتہا درجے کا عیار اور مکار تو تھا ہی، اس نے علم سحر میں بھی خصوصی مہارت حاصل کر لی تھی۔ اس نے ان پراسرار علوم میں اس سفر کے بعد مہارت حاصل کی تھی۔ اس سفر کے دوران اس کے پاس سحر کی اتنی ہی طاقت تھی جو اسے اپنے عطالق ابن عطاش سے حاصل ہوئی تھی۔ وہ ان علوم کی تکمیل کے لیے ہی جا رہا تھا۔ وہ جا تو رہا تھا لیکن ایسے چٹانی خطے میں پھنس کے رہ گیا تھا جسے وہ کبھی کبھی خواب سمجھتا تھا۔ اس میں بھی شاید کوئی راز تھا کہ اسے بڑے دشوار گزار راستے پر ڈالا گیا تھا۔ اسے اس راستے کا اشارہ خواب میں ملا تھا۔ داستان گو سنا رہا تھا کہ حسن بن سبا ایک تنگ راستے پر عجیب و غریب سی شکلوں کی چٹانوں کی دنیا میں جا رہا تھا کہ پھر ایک مقام آ گیا جو دو رہا تھا۔ حسن نے رک کر دونوں راستوں کو دیکھا۔ دونوں راستے تھوڑی تھوڑی دور جا کر مڑ جاتے تھے۔ حسن کبھی ادھر دیکھتا تھا۔ اسے پوری امید تھی کہ غیب سے اسے کوئی اشارہ ملے گا، لیکن کچھ بھی نہ ہوا سوائے اس کے کہ وہ جس گھوڑے پر سوار تھا وہ آہستہ سے ہنہنایا اور کھر مارنے لگا۔ دوسرے گھوڑے نے بھی یہی حرکت کی۔ اس انداز سے گھوڑے کا ہنہنانا اور گھوڑے کا کھر مارنا اس کی بے چینی کا اظہار ہوتا ہے۔ حسن نے قدرے گھبرا کر ادھر دیکھا کہ گھوڑوں نے پھر سانپ دیکھ لیا ہے، لیکن اسے خیال آ گیا کہ گھوڑا ڈر کا اظہار کسی اور انداز سے کرتا ہے۔ وہ گھوڑوں کا زمانہ تھا، لوگ گھوڑوں کی نفسیات سمجھتے تھے۔ حسن سمجھ گیا کہ گھوڑے بھوکے ہیں، شاید پیاسے بھی ہوں۔ گھوڑا اپنے آپ ہی ایک راستے پر چل پڑا۔ حسن نے لگام کھینچ لیں، لیکن گھوڑا رکنے کی بجائے اور تیز ہو گیا۔ اس کی زین کے ساتھ بندھا ہوا گھوڑا اس سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حسن نے کچھ سوچ کر گھوڑے کی لگام ڈھیلی چھوڑ دی۔ یہ اشاروں پر چلنے والا گھوڑا تھا اور حسن کو اس گھوڑے پر اعتماد تھا۔ گھوڑا سر نیچے کر کے دوڑ پڑا۔ وہ سر کسی اور ہی طرح دائیں بائیں جھٹک رہا تھا۔ گھوڑا اگلا موڑ سوار کے اشارے کے بغیر ہی مڑ گیا۔ حسن دیکھ کر حیران رہ گیا کہ آگے چٹانوں میں گھری ہوئی کشادہ جگہ تھی جہاں ہری بھری گھاس تھی اور سرسبز درخت تھے۔ یہ جگہ صحرا میں نخلستان جیسی تھی۔ گھوڑا اور تیز دوڑ اور وہاں تک پہنچ گیا۔ وہاں سبزے میں گھرا ہوا ایک چشمہ تھا، 5-7 گز لمبائی چوڑائی میں، بارش سے بھرے ہوئے آسمان جیسے شفاف اور نیلا پانی جمع تھا۔ شفاف بھی اتنا کہ اس کی تہ میں کنکریاں بھی صاف دکھائی دے رہی تھیں۔ یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ فالتو پانی کہاں غائب ہو رہا تھا۔ گھوڑا بے صبری سے پانی پینے لگا۔ حسن نے اتر کر دوسرے گھوڑے کی باگ اپنے گھوڑے کی زین سے کھول لی۔ اس نے بھی بے تابی سے چشمے سے منہ لگا لیا۔ تب حسن کو خیال آیا کہ گھوڑے پیاسے تھے۔ جانور خصوصاً گھوڑے اور خچر پانی کی مشق دور سے پا لیتے ہیں۔ گھوڑا بے لگام اور منہ زور ہو کر پانی تک پہنچ جاتا ہے۔ حسن بن سبا نے گھوڑوں کو پانی پیتے دیکھا تو اسے بھی پیاس محسوس ہونے لگی۔ چشمے کے کنارے گھٹنے ٹیک کر وہ پانی پر جھکا اور چلو بھر بھر کر پانی پینے لگا۔ اس کا سر جھکا ہوا اور نظر پانی پر لگی ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ رک گئے اور اس نے ذہن پر زور دیا۔ اسے اپنا خواب یاد آ گیا جس میں اس نے اس سفر کا راستہ دیکھا تھا۔ اسے یاد آیا کہ خواب میں اس نے چشمہ دیکھا تھا۔ اسے یہ بھی یاد آیا کہ اس چشمے سے روشنی سی پھوٹی تھی۔ ذہن پر زور دینے کے باوجود اسے اس سے آگے یاد نہ آیا، لیکن اسے اطمینان ہو گیا کہ وہ غلط راستے پر نہیں جا رہا۔ وہ ایک بار پھر چلو بھرنے کے لیے پانی میں ہاتھ ڈالنے لگا تو اس کے ہاتھ ایک بار پھر رک گئے اور نظری پانی پر جم گئیں۔ پانی کے سامنے والے کنارے کے نیچے پانی میں ایک آدمی کا عکس جھلملا رہا تھا۔ پانی ساکن نہیں تھا، چھوٹی چھوٹی لہریں اس کنارے سے اس کنارے تک جا رہی تھیں۔ اس آدمی کا عکس ان لہروں پر تیر رہا تھا۔ حسن سون ہو کے رہ گیا۔ وہ بزدل نوجوان نہیں تھا، اس کے پاس تلوار تھی اور ایک خنجر بھی تھا، لیکن اسے اپنی ذات سے یہ اشارہ مل رہا تھا کہ یہ آدمی کوئی مسافر نہیں جو پیاس بجھانے صحرا کے اس چشمے پر آ گیا ہو۔ حسن نے آہستہ آہستہ سر اٹھایا۔ اس سے 20-22 قدم دور ایک ٹیکری پر ایک لمبا ترنگا آدمی کھڑا تھا۔ لباس سے وہ اسی خطے کا آدمی معلوم ہوتا تھا۔ اس کے سر پر اس خطے کی مخصوص بگڑی تھی اور پگڑی پر اتنا بڑا سیاہ رومال پڑا ہوا تھا جس نے اس کے کندھوں اور پیٹھ کے کچھ حصے کو بھی ڈھانپ رکھا تھا۔ سلیقے سے تراشی ہوئی اس کی چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی۔ حسن نظریں اس پر جمائے ہوئے آہستہ آہستہ اٹھا۔ اس آدمی نے اسی طرح اس پر نظریں جما رکھی تھیں۔ اس کے جسم پر ذرا سی بھی حرکت نہیں تھی۔ یہ شک غلط معلوم نہیں ہوتا تھا کہ وہ بت ہے۔
آخر اس آدمی میں حرکت ہوئی، وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنے لگا۔ اس کے عقب میں منظر یہ تھا کہ ایک چٹان دائیں سے بائیں گئی ہوئی تھی۔ قدرت نے درمیان سے اس طرح کاٹ دیا تھا کہ ایک گلی بن گئی تھی جس میں سے ایک گھوڑا آسانی سے گزر سکتا تھا۔ گلی کی طرف چٹان کے دونوں حصے دیواروں کی طرح عمودی تھے۔ وہ آدمی الٹے قدم چلتا اس گلی میں داخل ہو گیا۔ حسن بن صبا نے فرحی کے گھوڑے کی بات اپنے گھوڑے کی زین کے ساتھ باندھی، اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور گلی میں داخل ہو گیا۔ وہ محسوس کر رہا تھا کہ اس پر کچھ اثر ہو گیا ہے اور وہ اب اسی اسیر کے قبضے میں ہے۔ وہ آدمی اس قدرتی گلی کے اگلے سرے پر کھڑا تھا، اس کے پیچھے ایک اور چٹان تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہاں یہ گلی بند ہو گئی ہو۔ اس آدمی نے اپنا بایاں بازو بائیں طرف لمبا کیا اور اس طرف غائب ہو گیا۔ حسن وہاں تک جا کر اسی طرف مڑ گیا جس طرف اس آدمی نے اشارہ کیا تھا۔ وہ آدمی آگے جا کر ایک اور موڑ رہا تھا۔ حسن اسی طرح اس کے پیچھے جاتا رہا، جیسے اس کا پالتو جانور ہو یا جیسے اس شخص نے اسے اپنا ٹاس کر لیا ہو۔ وہ جگہ کشادہ تھی، بے آب ہو گیا، چٹانوں کی بجائے وہاں ہری بھری ٹیکریاں تھیں۔ یہ ہریالی اس چشمے کی بدولت تھی جو قریب ہی تھا۔ حسن آگے جا کر ایک سرسبز ٹیکری سے مرا تو سامنے کا منظر دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا۔ یہ منظر اس کے لیے غیر متوقع تھا۔ اس کے سامنے ایک اونچی ٹیکری تھی جو دائیں بائیں گئی ہوئی تھی۔ یہ سرسبز گھاس اور پھولدار جنگلی پودوں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے یہ انسانی ہاتھوں سے بنائی گئی ہو، لیکن اس کی چھت اور دیواریں بتا رہی تھیں کہ یہ قدرت کی تعمیر ہے۔ اس کے اوپر سے خودرو بیلیں لٹک رہی تھیں۔ وہ آدمی جس کی رہنمائی میں حسن وہاں پہنچا تھا، اس گوف کے باہر کھڑا تھا۔ حسن وہاں گیا تو اسے اندر کا منظر نظر آیا۔ کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی خاصی لمبی چوڑی چٹائی بچھی ہوئی تھی۔ سامنے ایک آدمی گاؤ تکیا سے لگا بیٹھا تھا۔ اس کی داڑھی لمبی اور خشخشی تھی۔ اس کے سر پر خرگوش کی کھال کی ٹوپی تھی اور ٹوپی پر کالے رنگ کا رومال تھا جو اس کے کندھوں سے بھی نیچے آیا ہوا تھا۔ اس نے سبز رنگ کا چوکا پہن رکھا تھا۔ اس کی وجاہت سے پتہ چلتا تھا کہ وہ مذہبی پیشوا ہے۔ یہ بتانا مشکل تھا کہ وہ کس فرقے سے تعلق رکھتا تھا۔ 3 آدمی اس کے ایک طرف اور 3 دوسری طرف آمنے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ ان سب کے سروں پر ایک مخصوص انداز کی پگڑیاں تھیں اور ان پر سیاہ رنگ کے رومال تھے جو ان کے کندھوں سے نیچے تک آئے ہوئے تھے۔ اس بزرگ نے جس کے چہرے پر جلال تھا، اس آدمی کو ہاتھ سے اشارہ کیا جس کی رہنمائی میں حسن وہاں پہنچا تھا۔ وہ آدمی اندر چلا گیا۔ اس کشادہ کیف میں ایک جوڑا ٹیلا سا تھا۔ وہ آدمی اس کے پیچھے چلا گیا۔ وہاں سے باہر آیا تو اس کے ساتھ فرحی تھی جو ذرا لنگڑا کر چل رہی تھی۔ فرحی کو دیکھ کر حسن بن صبا کو یقین اطمینان ہوا ہوگا کہ وہ زندہ ہے، لیکن یہ سوال اسے پریشان کر رہا تھا کہ یہ کون لوگ ہیں اور فرحی ان کے پاس کیسے آ گئی ہے۔ یہ لوگ ڈاکو اور رہزن تو نہیں لگتے تھے، لیکن ڈاکو اور رہزنوں کے سروں پر سینگ تو نہیں ہوتے۔ بزرگ کے اشارے پر فرحی کو اس کے سامنے بٹھا دیا گیا۔ سورج اپنا روز کا سفر پورا کر کے افق کے پیچھے جا سویا تھا۔ شام تاریک ہو گئی تھی۔ گوف میں مشعلیں رکھ دی گئی تھیں۔ عجیب عجیب سے سائے گوف کی دیواروں پر ناچ رہے تھے۔ داستان گو اس بزرگ کو درویش کہے تو زیادہ موزوں ہوگا۔ اے نوجوان، درویش نے حسن بن صبا سے کہا کہ گھوڑے سے اتر کر ہمارے درمیان بیٹھنا تجھے گوارا نہیں۔ ہم سب تیرے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ میں ابھی چہرے پڑھنے کے قابل نہیں ہوا۔ حسن نے کہا، میں دل کی نیت کو آنکھوں کے آئینے میں نہیں دیکھ سکتا۔ اگر آپ کے دل میں بھی وہی جلال ہے جو آپ کے چہرے پر دیکھ رہا ہوں تو آپ میرے اس سوال کا جواب ضرور دیں گے کہ میری یہ ہمسفر آپ تک کس طرح پہنچی۔ گھوڑے سے اتر آئے نوجوان درویش نے کہا، تجھے ہر سوال کا جواب ملے گا اور تو ہمارے سوالوں کے بھی جواب دے گا۔ یہ لڑکی تیری ہم سفر ہے، ہماری نہیں۔ اس کے ساتھ بیٹھ اور اس کے ساتھ روانہ ہو۔ حسن گھوڑے سے اترا اور جوتے اتار کر چٹائی پر گیا۔ درویش نے اپنا دایاں ہاتھ حسن کی طرف بڑھایا تو حسن نے دونوں ہاتھوں سے اس کے ساتھ مصافحہ کیا۔ اشارے پر وہ فرحی کے پاس بیٹھ گیا۔ فرحی نے اس کی طرف اور اس نے فرحی کی طرف دیکھا۔ فرحی کے چہرے پر خوف کی ذرا سی بھی جھلک نہیں ملتی تھی۔ وہ گھبرائی ہوئی بھی نہیں لگتی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ حسن کے چہرے پر تذبذب کا جو تاثر تھا وہ اڑ گیا اور اس کے چہرے پر رونق آ گئی۔ تمہارا نام؟ درویش نے پوچھا۔ حسن بن صبا، تیرے اس کٹھن سفر کی منزل کیا ہے؟ درویش نے پوچھا، کہاں ہے منزل تیری؟ خوابوں کے سفر کی منزل بیان نہیں کی جا سکتی۔ حسن نے کہا، خوابوں کے سفر کی منزل ہوتی ہی نہیں۔ آئے نوجوان، درویش نے کہا، کہ یا تو نیند میں خواب دیکھا کرتا ہے یا بیداری میں۔ نیند میں خواب جو دیکھا کرتا ہوں انہیں بیداری میں حقیقت بنانے کی کوشش کیا کرتا ہوں۔ حسن بن صبا نے کہا، تو شاید نہیں جانتا۔ اے نوجوان درویش نے کہا، نیند کے خواب خواہشوں اور آرزوؤں کے چلتے پھرتے عکس ہوتے ہیں۔ آنکھ کھلتے ہی بلبلوں کی طرح پھٹ جاتے ہیں اور بیداری کے خواب فرار کا ایک سفر ہے جس کی کوئی منزل نہیں ہوتی۔ اے درویش، حسن نے کہا، میں خواہشوں اور آرزوؤں کا پجاری نہیں، نہ میں نے کبھی اپنی روح کو خواہشوں اور آرزوؤں کی غذا دی ہے۔
फिर तो रूह को क्या ग़िज़ा दिया करता है। अज़्म हसन ने जवाब दिया, मैं अपनी हर आरज़ू को अज़्म के सांचे में ढाल लिया करता हूँ। अपने सफ़र की भी कुछ बात कर आए। नौजवान दरवेश ने कहा, यह भी एक ख्वाब है। हसन ने कहा, ख्वाब में जो देखा था वो मेरे सामने आता जा रहा है। हमें भी देखा था क्या? दरवेश ने पूछा, हम भी तो तेरे सामने आए हैं। देखा था ए दरवेश। हसन ने जवाब दिया, शफ़ाफ पानी का एक चश्मा देखा था, इसमें से एक अक्स निकला जिसने इंसान का रूप धार लिया। उसने खामोशी की ज़बान में मेरी रहनुमाई की। मैंने 7 गजाला देखे जो एक जगह बैठे हुए थे। कहाँ हैं वो गजाला? मेरे सामने बैठे हैं। हसन ने जवाब दिया, 7वां खड़ा है। इससे तो क्या समझा? ये कि मैं सीधे रास्ते पर जा रहा हूँ। हसन ने जवाब दिया। हसन बिन सबा ने देखा कि सिर्फ ये दरवेश बोलता है और बाकी सब बिल्कुल चुप बैठे हैं। दरवेश के होंठों पर तबस्सुम है और बाकी सबके चेहरे बेतासुर हैं। दरवेश बोलता है तो सब उसकी तरफ देखते हैं और हसन बोलता है तो सब उसकी तरफ देखने लगते हैं। काबिल एहतराम दरवेश हसन ने पूछा, क्या मैं इस लड़की को अपने साथ ले जा सकता हूँ? हमारा इस लड़की पर कोई हक नहीं। नौजवान दरवेश ने कहा, इस लड़की का हम पर कुछ हक था जो हमने अदा कर दी है। हुस्न के चेहरे पर हैरत का तासुर आ गया। वो कभी दरवेश और कभी फरही को देखता था। हमने ये फूल इन पत्थरों से उठाया है। दरवेश ने कहा, ये तेरी हमसफ़र है, इसे तेरे साथ ही जाना है, लेकिन हम ये ज़रूर देखना चाहेंगे कि तो इस लड़की के काबिल है या नहीं। हैरान मत हो, लड़के गुस्से को भी अपने काबू में रख। हम तुझे राज की ये बात बताते हैं कि हम जानते हैं तो कहा जा रहा है। इतने तवील और कठिन सफ़र में इतना हसीन हमसफ़र मिल जाए तो मसाफत आसान हो जाती है और फासले सिमट आते हैं। लेकिन राह हयात के जो मुसाफिर औरत को सिर्फ इतना ही समझते हैं कि ये एक खूबसूरत जिस्म है, उनकी आसान मुसाफतें भी कठिन हो जाया करती हैं। हम ये देखना चाहेंगे कि तो औरत को क्या समझता है। इस लड़की का आप पर क्या हक था? हसन बिन सबा ने पूछा। तो ही उसे बता दे। लड़की दरवेश ने फरही से कहा, हमारे घोड़े नागों से डरकर भाग उठे थे। नाम फरही ने हसन से कहा, मेरा घोड़ा बेकाबू होकर एक और ही तरफ निकल गया। मैं संभल ना सकी और गरपड़ी, गिरने तक याद है। होश में आई तो यहाँ आ पड़ी थी। इन्होंने मेरी देखभाल ऐसी की कि खौफ से निजात मिल गई, सिर्फ तुम्हारा गम था। इन्होंने कहा तुम आ जाओगे और तुम आ गए। क्या तुमने इन्हें बताया है हम कहाँ जा रहे हैं? हुस्न ने फरही से पूछा। नहीं, फरही ने जवाब दिया, ये पूछते रहे। मैं कहती रही कि मेरा हमसफ़र बताना चाहेगा तो बता दे। मैं नहीं बताऊंगी। फिर इन्होंने कहा कि ये कह दो, मुझे मालूम नहीं। मैंने कहा, मुझे मालूम है, बताऊंगी नहीं। इन्होंने कहा, हम तुम्हें बेआबरू करके मार डालेंगे। मैंने कहा, तब भी नहीं बताऊंगी। इन्होंने कहा, हम तुम्हारी आबरू के मुहाफिज हैं, तुम्हें घर छोड़ आएंगे। मैंने कहा, फिर भी नहीं बताऊंगी। इस बुजुर्ग ने मेरे सर पर हाथ रखकर कहा, आफरीन, हम तुम्हारी पूजा करेंगे। इन्होंने ये भी कहा कि तेरे हमसफ़र को यहाँ लाने के लिए आदमी चला गया है। सुन लिया है नौजवान? दरवेश ने हसन से पूछा। अब हमने देखना है कि तो इस लड़की के जिस्म को चाहता है या रूह को। दरवेश ने इस आदमी को जो हसन को यहाँ लाया था इशारा किया। वो आदमी गिफ्ट के अंदर ही कहीं गायब हो गया। वो मशलों की रोशनी में सामने आया तो उसके हाथों में 3 गुड़िया थी। ये मिट्टी के बने हुए 3 औरतों के बुत थे। खूबसूरती से बनाए गए थे। हर बुत तकरीबन 1.5 फीट ऊंचा और हर बुत बरहना था। तीनों बुत और गोली इसके आगे रख दो, दरवेश ने कहा। इसके हुक्म की तमील हुई। कोई एक गुड़िया उठा, दरवेश ने हसन से कहा, और उसके दाएं कान में गोली डाल। ये गोली बुत के मुंह से निकलकर जमीन पर गिर पड़ी। अब दूसरी गुड़िया उठा ले, दरवेश ने कहा, और गोली इसके कान में डाल। हसन बिन सबा ये बुत उठाया और गोली भी उठाई। ये गोली एक गोल कंकरी थी। ये कानज की उन गोलियों जितनी थी जिनसे आजकल बच्चे खेला करते हैं। हसन ने पत्थर की ये गोली बुत के कान में डाल दी। कान में एक सुराख था। गोली इस कान में गई और दूसरे कान से बाहर आ गई। अब एक और गुड़िया उठा, दरवेश ने कहा, और ये गोली इसके दाएं कान में डाल। हसन ने दूसरा बुत अलग रखकर तीसरा बुत उठाया, गोली उठाकर इसके कान में डाली। ये गोली अंदर ही कहीं गायब हो गई। जोर जोर से हिला उसे, दरवेश ने कहा, गोली को बाहर आना चाहिए। हसन ने बुत को बहुत हिलाया, चंचुड़ा उल्टा किया, दाएं और बाएं पहलू पर करके हिलाया, मगर गोली बाहर ना आ। ये गुड़िया बेकार है, दरवेश ने कहा, उसे अलग रख दे। इस बदबख्त ने हमारी गोली हजम कर ली है। हसन ने ये बुत रख दिया। क्या ये बुत खूबसूरत नहीं? दरवेश ने पूछा। क्या ये तुझे अच्छे नहीं लगते? खूबसूरत हैं, हसन ने जवाब दिया, दिल को अच्छे लगते हैं। बनाने वाले ने औरत की रानाइयाँ उन बुतों में समूह दी हैं, उनमें सिर्फ जान डालनी बाकी रह गई है। हम तुझे इनाम देना चाहते हैं, दरवेश ने कहा। कोई एक गुड़िया उठा ले, तीनों एक जैसी हैं। हसन बिन सबा ने सबसे आखिरी वाला बुत उठा लिया, जिसके कान में गोली डाली तो किसी तरफ से गोली बाहर नहीं आई थी। दरवेश ने उसे बेकार कहकर नापसंदीदगी का इजहार किया था।
تو نے عقل سے کام نہیں لیا ہے۔ نوجوان درویش نے کہا، یا تو نے سنا نہیں کہ میں نے اس بڑھیا کے متعلق کہا تھا کہ اس نے ہماری گولی ہضم کر لی ہے، اسے پھینک دو۔ محترم درویش حسن نے کہا، میں عقل اور توجہ سے کام نہ لیتا تو آپ کی اس بڑھیا کو ہاتھ بھی نہ لگاتا، دوسری دونوں میں سے کوئی ایک اٹھا لیتا، لیکن میری عقل نے مجھے بتایا کہ یہ گڑیا اٹھا لے، تیری عقل نے اس میں کیا خوبی دیکھی ہے؟ درویش نے پوچھا۔ ایک کے کان میں گولی ڈالی تو وہ اس کے دوسرے کان سے نکل گئی۔ حسن نے کہا، اے درویش علی مقام، آپ یقیناً ایسی بیٹی کو پسند نہیں کریں گے جو اپنے باپ کی پندوا و نصیحت ایک کان سے سنے اور دوسرے کان سے نکال دے، ایسی بہن بھی بری، ایسی بیوی بھی بری۔ دوسری کے کان میں گولی ڈالی تو اس نے منہ کے راستے نکال دی، ایسی عورت تو اور زیادہ خطرناک ہوتی ہے، وہ گھر کا کوئی راز اپنے دل میں رہ نہیں سکتی، بات سنی اور ہر کسی کے آگے اگلنا شروع کر دی، ایسی عورت اپنے گھر کا اور اپنے ملک کا بھی بیڑا گرک کرا دیا کرتی ہے۔ اور جسے آپ نے بیکار کہا ہے، یہ بڑی قیمتی عورت ہے جو راز کی بات اپنے دل میں دفن کر دیا کرتی ہے۔ میں نے اس بت کو یا گڑیا کو بہت ہلایا، الٹا کیا، ہر پہلو پر کر کے زور زور سے جھنجھوڑا، لیکن اس نے گولی نہیں اگلی، اسے آپ توڑ پھوڑ کر اس کا وجود ختم کر دیں تو ہی آپ اس کے اندر سے گولی نکال سکتے ہیں۔ یہ وہ خوبی ہے جو آپ نے فرحی میں دیکھی ہے، آپ 8 ہیں اور یہ اکیلی کیا 8 آدمیوں سے ڈر کر اس نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ہم کہاں سے آئے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں۔ میں اسے اپنی عمر کی ہمسفر بناؤں گا۔ آفرین اے نوجوان، درویش نے کہا، خدا نے تجھے وہ دانش اسی عمر میں دے دی ہے جو اوروں کو عمر بھر کا تجربہ حاصل کر کے بڑھاپے میں بھی نہیں ملتی، تو پیدائشی دانش مند ہے۔ درویش نے اپنے آدمی سے کہا، تینوں گڑیوں کو اٹھا کر سنبھال لو، ان کے امتحان میں شاید ہی کبھی کوئی کامیاب ہوا ہو۔ ایک آدمی نے تینوں بت اٹھائے اور مشلوں کی روشنی سے نکل گیا۔ کھانا گرم کرو، درویش نے حکم کے لہجے میں کہا، دسترخوان لگ جائے فوراً، یہ دونوں بھوکے ہیں۔ اس ویرانے میں اتنا پرتکلف کھانا حسن بن صبا کے لیے حیران کن تھا۔ حسن اور فرحی قدر بھوکے تھے کہ بے صبری سے کھانا نگلتے چلے گئے۔ کھانے کے بعد درویش نے حسن بن صبا کو اپنے پاس بٹھا لیا، باقی سب وہاں سے چلے گئے۔ حسن اور فرحی کے سونے کا الگ انتظام کر دی گیا، فرحی جا کر سو گئی تھی۔ حسن درویش نے کہا، تیرا نام حسن بن علی ہونا چاہیے تھا، لیکن تو نے حسن بن صبا کہلانا زیادہ پسند کیا۔ میرے آبا و اجداد میں صبا حمیری ایک شخص ہو گزرا ہے۔ حسن نے کہا، میرا باپ کچھ کم استاد نہیں، لیکن صبا کے متعلق سنا ہے کہ اس نے بہت ہی شہرت اور عزت پائی تھی، اور اس کا کمال یہ تھا کہ کسی کو شک تک نہ ہونے دیا کہ وہ یاروں کا یار اور فریب کاروں کا استاد ہے۔ بس یہ وجہ ہوئی کہ میں نے بن علی کی بجائے بن صبا حمیری کہلانا زیادہ پسند کیا۔ لیکن آپ کو میرا نام کس نے بتایا ہے؟ صرف نام ہی نہیں، حسن درویش نے جواب دیا، تمہارے متعلق مجھے بہت کچھ بتایا گیا ہے۔ تم جس جگہ سے آ رہے ہو اور جس جگہ جا رہے ہو، میں ان کے درمیان ایک رابطہ ہوں، ایک رشتہ ہوں، پولا سمجھ لو اور روک جائیں۔ حسن اچانک بول پڑا، مجھے یاد آ گیا، میرے استاد عبدالملک ابن عطاش نے مجھے بتایا تھا کہ خواب میں مجھے ایک غار نظر آئے گا اور اس غار میں میرا علم مکمل ہو جائے گا۔ میں آپ کی ذات میں ایسا گم ہو گیا تھا کہ یاد ہی نہ رہا کہ میں نے خواب میں ایک غار دیکھا تھا۔ اس غار پر دھند چھائی ہوئی تھی، اتنا ہی پتہ چلتا تھا کہ اس دھند میں کچھ ہے۔ میں نے پہلے دن غزالوں کا ذکر کیا ہے کہ خواب میں دیکھے تھے، وہ اسی دھند میں غائب ہو گئے تھے۔ محترم درویش کی، یہ میرا خواب والا غار تو نہیں؟ ہاں، حسن درویش نے کہا، غار وہی ہے، لیکن تیرا علم یہاں مکمل نہیں ہوگا۔ یہاں سے تجھے روشنی ملے گی جس میں تجھے اپنی منزل، اپنا مستقبل اور اپنی شخصیت بہت ہی بڑی نظر آئے گی۔ اب تو یہ پوچھے گا کہ میں کون ہوں اور میں یہاں کیا کر رہا ہوں؟ یہ تو میں نے پوچھنا ہی ہے، حسن نے کہا۔ اس سے پہلے کچھ ضروری باتیں سن لے، حسن درویش نے کہا، مجھے معلوم تھا تو آئے گا، یہ ہمارا ایک زمین دوز نظام ہے، اس نظام کو ہم زمین کے اوپر لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہاں سے وہ علاقہ شروع ہوتا ہے جس پر ہم نے قبضہ کرنا ہے، آگے بہت سے قلعے ہیں جن میں کچھ چھوٹے اور بعض بہت ہی چھوٹے اور چند ایک ذرا بڑے ہیں، ان میں کئی ایک ایسے ہیں جو چند ایک امرا کی ذاتی ملکیت بنے ہوئے ہیں، ہم نے ان پر قبضہ کرنا ہے۔ قلعہ فتح کرنے کے لیے تو فوج کی ضرورت ہوتی ہے۔ حسن نے کہا، ہم فوج کہاں سے لائیں گے؟ لوگوں کی فوج بنائیں گے، درویش نے کہا۔ لیکن کس طرح؟ حسن نے پوچھا۔ درویش نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا اور اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ یہ ہے وہ سبق جو میں نے تجھے دینا ہے، درویش نے کہا۔ تو نے عبدالملک ابن عطاش کی شاگردی بھی کر لی ہے، اب تو ایک اور شخص کی شاگردگی کرے گا، وہ ہے احمد بن عطاش۔ آگے ایک قلعہ ہے جس کا نام قلعہ اصفہان ہے، احمد بن عطاش اس قلعے کا والی ہے، وہ تجھے علم سحر کا ماہر بنا دے گا۔ اب میں جو بات کہنے لگا ہوں اس کا ایک ایک لفظ غور سے سننا اور ہر لفظ کو سینے میں محفوظ رکھتے جانا۔ بنی نو انسان دو طاقتوں کے غلبے میں ہے، یوں کہ لوگ کے دنیا پر دو طاقتوں کی حکومت ہے، ایک ہے خدا اور دوسرا ہے ابلیس۔ انسان خدا کو کئی روپ دے کر اس کی عبادت کرتا ہے۔ انسان نے سورج کو خدا بنایا، آگ کو سانپ کو اور آسمانی بجلی کو بھی انسان نے خدا بنایا۔
آخر اسلام نے آ کر انسان کو بتایا کہ خدا کیا ہے، یہ بھی بتایا کہ یہ سورج چاند آسمانی بجلیاں آگ سانپ وغیرہ خدا نہیں، بلکہ یہ خدا کی پیدا کی ہوئی ہیں۔ اس خدا کی وحدانیت کو لوگوں نے مان لیا۔ ہم بھی خدا کو ماننے والے مسلمان ہیں، لیکن ہم نے اپنا الگ فرقہ بنا لیا ہے اور ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ صحیح اسلام ہمارے پاس ہے، لیکن اہل سنت نے لوگوں کے دلوں پر اپنے عقائد ایسے طریقے سے نقش کر دیے ہیں کہ اب ہم ان کے عقائد کو نہیں بدل سکتے، ہمیں کوئی اور طریقہ اختیار کرنا پڑے گا۔ کیا آپ نے کوئی طریقہ سوچا ہے؟ حسن نے پوچھا۔ ہاں، درویش نے کہا، یہی بتانے لگا ہوں، لیکن یہ طریقہ ایسا نہیں کہ پتھر اٹھاؤ اور کسی کے سر پر مارو، یہاں معاملہ نظریات کا ہے اور اس معاملے کو صرف تم سمجھ سکتے ہو۔ صرف میں کیوں؟ حسن نے کہا، میرا علم ابھی خام ہے اور تجربہ کچھ نہیں، تمہارے پاس سب کچھ ہے۔ درویش نے کہا، پہلے وہ سن لو جو ہم نے سوچا ہے، پھر تم خود محسوس کرو گے کہ یہ تو پہلے ہی تمہارے دل میں تھا۔ بات یہ ہے، حسن، اہل سنت نے لوگوں کا رشتہ خدا کے ساتھ براہ راست قائم کر دیا ہے۔ عیسائیت نے بھی خدا کو تھی اول اور آخر قرار دیا ہے، اور وہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں۔ یہودی ہیں، آتش پرست ہیں، یہ بھی خدا کو مانتے ہیں۔ ہمارے لیے سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ حکومت اہل سنت کی ہے۔ شاید آپ کو معلوم ہوگا، حسن نے کہا، کہ ہمارا امیر ابو مسلم رازی قدر کٹ کر سنی ہے کہ اس نے میرے باپ سے کہا تھا کہ تم اپنے آپ کو اہل سنت ظاہر کرتے ہو تو اپنے بیٹے کو ایک اسماعیلی پیشوا عبدالملک ابن عطاش کی شاگردی میں کیوں بٹھا رکھا ہے؟ میرے باپ نے ابو مسلم رازی کے عطاب سے بچنے کے لیے مجھے امام موافق کے مدرسے میں بھیج دیا تھا۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ابو مسلم نے اپنے جاسوس پھیلا رکھے ہیں جو گھر گھر کی خبر رکھتے ہیں کہ کہیں سنی عقیدہ کے خلاف کوئی بات تو نہیں ہو رہی۔ ہاں حسن، درویش نے کہا، ابو مسلم رازی نے اپنے جاسوس پھیلا رکھے ہیں، اسے معلوم نہیں کہ ہم نے اس کے جاسوسوں کے پیچھے جاسوس چھوڑے ہوئے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ سلجوقی سلاطین کی حکومت ہماری دشمن ہے، لیکن ہم ان کی جڑیں کھوکھلی کر دیں گے۔ ہمیں مصریوں پر بھروسہ ہے، وہ عبیدی ہیں اور ہمارے ہم عقیدہ بھی ہیں۔ محترم درویش، حسن نے کہا، معلوم نہیں کیوں مجھے خیال آتا ہے کہ میں مصر جاؤں اور وہاں سے سلجوقیوں کے خلاف طاقت حاصل کروں۔ درویش عجیب سی طرح ہنسا اور کچھ دیر حسن بن صبا کے منہ کو دیکھتا رہا۔ کیوں محترم درویش؟ حسن نے ذرا کھسیانہ سا ہو کر پوچھا، کیا میں نے غلط بات کہہ دی ہے؟ نہیں حسن، درویش نے کہا، میں تمہاری اس بات سے خوش اور مطمئن ہوا ہوں کہ تمہیں مصر کا خیال آیا ہے۔ میں خوش اس لیے ہوں کہ یہ خیال ویسے ہی نہیں آیا، بلکہ تم میں ایک پراسرار طاقت ہے جو تمہیں اشارہ دیتی ہے۔ میں پورے وثوق کے ساتھ پیشن گوئی کرتا ہوں کہ تم میں نبوت کے نمایاں آثار پائے جاتے ہیں۔ تم نبی بنو یا نہ بنو، تمہیں اتنی ہی شہرت ملے گی جو صرف نبیوں کو ملا کرتی ہے۔ آنے والی نسلیں اور ان کی نسلیں ہمیشہ تمہارا نام لیتی رہیں گی، لیکن ضروری نہیں کہ تمہیں اچھے نام سے ہی یاد کیا جائے گا، لوگ تمہیں یاد ضرور رکھیں گے۔ پہلے درویش کی ہنسی نکلی تھی، اب حسن ہنس پڑا۔ آپ کو میری بات سے خوشی حاصل ہوئی تھی؟ حسن نے کہا، اور مجھے آپ کی بات سے خوشی حاصل ہوئی ہے، معلوم نہیں کیوں مجھے برائی سے مسرت حاصل ہوتی ہے۔ میں تمہیں اسی بات پر لا رہا تھا، درویش نے کہا، میں خدا کا جو ذکر کر رہا تھا وہ یہ تھا کہ ایک قوت خدا کی ہے اور دوسری ابلیس کی۔ خدا کا نام لے کر لوگوں کو ان کے عقیدوں سے ہٹانا کوئی آسان کام نہیں۔ اس کام کو ہم اس طرح آسان کریں گے کہ ہم دوسری قوت کو استعمال کریں گے، یعنی ابلیس کی قوت۔ بدی میں بڑی طاقت ہے حسن، بدی میں کشش ہے، بدی میں لذات ہے اور بدی میں نشہ ہے۔ یہ قوت تمہارے دل و دماغ میں موجود ہے۔ ہم لوگوں پر بدی کا نشہ طاری کریں گے۔ تمہارے ساتھ یہ جو لڑکی ہے یہ تمہارا کام آسان کرے گی، اس کے ساتھ ہی ہم علم سحر کو کام میں لائیں گے۔ یہ علم سحر کا ہی کرشمہ ہے کہ تم مجھ تک پہنچے ہو، اب ہم نے تمہارے اس علم کی تکمیل کرنی ہے۔ انسان میں خدا نے یہ کمزوری شروع سے ہی رکھ دی تھی کہ وہ بدی کی طرف جلدی آ جاتا ہے۔ وہ ابلیس ہی تھا جس نے انسان کو بہکا کر جنت سے نکالا تھا۔ ہم لوگوں کو دنیا میں ہی جنت دیں گے اور یہ تم دو گے۔ محترم درویش، حسن نے کہا، میرا خیال ہے کہ مزید باتوں کی ضرورت نہیں، آپ جو کچھ بھی کہے جا رہے ہیں یہ پہلے ہی میرے ذہن میں موجود ہے۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ آپ مجھے میری اس منزل تک پہنچا دیں جہاں سے میں اپنا محاذ کھول سکوں؟ کل صبح تم یہاں سے روانہ ہو جاؤ گے، درویش نے کہا۔ اس لڑکی کو بھی تعلیم و تربیت دی جائے گی۔ حسن بن صبا کا اس درویش کے پاس اس انداز سے پہنچنا، جس انداز سے اسے پہنچایا گیا، پراسرار افسانہ لگتا ہے، لیکن فرقہ باطنیہ اسی طرح زمین دوز اور پراسرار طریقوں سے پھلا پھولا تھا۔ سلجوقی سلاطین اہل سنت والجماعت تھے، اس لیے وہ کسی اور فرقے کا وجود برداشت نہیں کرتے تھے۔ تاریخ گواہ ہے کہ انہوں نے جاسوسوں اور مخبروں کے ذریعے اپنی سلطنت کے ہر گوشے میں نظر رکھی ہوئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ فرقہ باطنیہ زمین دوز ہو گیا اور اس کے پیشواؤں نے اپنی کارروائیوں کو اتنا خفیہ کر دی کہ جاسوسوں اور مخبروں کو بھی ان کی کارروائیوں کا علم نہیں ہوتا تھا۔
हसन बिन सबा का उस्ताद अब्दुल मलिक इब्न अताश कोई मामूली शख्सियत नहीं था। वो फ़िरका बातिनिया का सफ़ अव्वल का पेशवा था। बाज़ मुअर्रिख़ीन ने लिखा है कि वो एक किले का मालिक भी था। अगली सुबह सूरज अभी उफ़क़ से नहीं उभरा था जब 4 घोड़े उन चट्टानी भूल भलियों से निकले। उनका रुख खरासान की तरफ था। एक घोड़े पर हसन बिन सबा सवार था, दूसरे पर फ़रही, तीसरे पर दरवेश और चौथे पर दरवेश का एक आदमी सवार था। जब सूरज उफ़क़ से उठाया उस वक्त ये चारों घोड़े एक सरसब्ज़ पहाड़ी की ढलान पर चढ़ते जा रहे थे। ये बाकायदा रास्ता था जिस पर बैलगाड़ियाँ और घोड़ा गाड़ियाँ भी चला करती थीं। दरवेश ने घोड़ा रोक लिया, बाकी 3 घोड़े भी रुक गए। दरवेश में अपने घोड़े का मुंह इस तरफ फेर दिया जिस तरफ से वो आए थे। पीछे देखो, हसन दरवेश ने कहा, और तुम भी फ़रही। हुस्न और फ़रही ने पीछे देखा। उनके चेहरों के तासुर बदल गए। इस बुलंदी से इन्हें दूर दूर तक फैला हुआ जो मंजर नजर आ रहा था वो कुछ अजीब सा था। जिस पहाड़ी की बुलंदी पर वो खड़े थे वो बड़ी खूबसूरत घास फूल और पौधों और खुशनुमा दरख्तों से ढकी हुई थी। पहाड़ी के दामन में कुछ दूर तक रूह अफ़ज़ा सब्ज़ाज़ार था। दूर एक नदी उभरते सूरज की किरणों में चमक रही थी। इस सेहर अंगेज खित्ते में मीलों रकबे में फैला हुआ एक बेआबवाओ गया चट्टानी सिलसिला था जो गोलाई में था। चट्टानें नोकीली भी थीं, बाज़ की चोटियाँ मखरूती थीं, कुछ बहुत बड़े बड़े इंसानी बूतों जैसी थीं और ज़्यादातर इस तरह गोल थी जैसे कुदरत के हाथों ने इन्हें बड़ी मेहनत से बनाया हो। उनके वसत में कुछ जगह हरी भरी नजर आ रही थी जहाँ चंद एक दरख्त भी खड़े थे। ये वो जगह थी जहाँ दरवेश का डेरा था। इन चट्टानों का रंग सलीटी भी था और सियाह भी, और ये खित्ता डरावना सा लगता था। देख रहे हो हुस्न, दरवेश ने कहा, तुम भी देखो। फ़रही, में यहाँ से आगे नहीं जाऊँगा। यहाँ तक तुम्हारे साथ इसलिए आया हूँ कि एक आखिरी बात करनी थी जो यहाँ आकर ही कही जा सकती थी। जिंदगी हरी भरी घास और फूलों की सींच ही नहीं, इसमें ऐसी ऐसी दुश्वारियां भी हैं कि इंसान हिम्मत हारने के मकाम पर पहुंच जाता है। कामयाब वही होते हैं जो इन दुश्वारियों में से गुजर जाते हैं। तुम्हारा उस्ताद अब्दुल मलिक इब्न अताश तुम्हें सीधे रास्ते पर भी डाल सकता था, लेकिन उसने तुम्हें अपने इल्म सेहर के जरिए ऐसा ख्वाब दिखाया जिसमें तुमको ये रास्ता नजर आया। तुम इन चट्टानों के अंदर आ गए, तुम्हें रास्ता नहीं मिल रहा था। 2 नागों ने तुम्हें भगा कर फिर वही पहुंचा दिया जहां से तुम इस सिलसिला कोह में दाखिल हुए थे। इंसान की जिंदगी में ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि उसे समझ नहीं आती कि निजात का रास्ता कौन सा है। वो हालात और कई तरह की दुश्वारियों में इस तरफ भटक जाता है जैसे भूल भलियों में आ गया हो। इन चट्टानों के अंदर जिंदगी का एक सबक है। देखो, कुदरत ने कैसी खौफनाक जगह के अंदर कितना शफाफ चश्मा बना रखा है और इसके साथ ही कितनी अच्छी पनाहगाह है। ऐसे चश्मों तक वही पहुंच सकते हैं जो इन चट्टानों से डरते नहीं, भटक भटक कर रास्ता तलाश कर लेते हैं और मीठे चश्मे तक पहुंच जाते हैं। हम यहाँ मौजूद थे, हमें मालूम था कि तुम आ रहे हो। हमारे आदमी तुम्हें देख रहे थे, हमें पहले बता दिया गया था कि तुम आ रहे हो। ये तो तुम जान ही चुके हो कि इस लड़की को हमारे आदमी उठा कर ले आए थे। हमारा कोई आदमी उन भूल भलियों में भटक नहीं सकता। मैं उस वक्त तुमसे बहुत छोटा था जब मेरा उस्ताद मुझे यहाँ लाया था। वो बाहर बैठ गया था, उसने मेरी कलाई के साथ एक धागा बांध दिया था। ये बड़ा ही लंबा धागा था जो गोले की शक्ल में उस्ताद ने अपने हाथ में रखा था। उसने मुझे कहा था कि मैं बाहर बैठूंगा, तुम अंदर चले जाओ। अंदर एक चश्मा है, एक कुज़ा, इस चश्मे के पानी का भर कर लाओ। उस्ताद ने मुझे बताया कि ये धागा रास्ते में छोड़ते जाना और मैं बाहर बैठा गोले से धागा ढीला करता जाऊंगा। अगर तुम थक हार गए और चश्मे को ना पा सके तो इस धागे को देख देख कर वापस आ जाना। ख्याल रखना कि धागा टूट ना जाए वरना अंदर जाकर बाहर नहीं निकल सकोगे। मैं अंदर चला गया, उस्ताद धागा ढीला छोड़ता गया। ये जरा लंबी बात है कि मैं चश्मे तक किस तरह पहुंचा। मैं इतना ज्यादा भटका था कि टांगें अकड़ गईं और मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा था, लेकिन मैंने हिम्मत ना हारी और चलता गया। फिर मेरे होश वाओ हवास अंधेरे में ही गुम हो गए। मालूम नहीं मैं कितनी देर बाद होश में आया। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि मैं चश्मे के किनारे पड़ा हुआ था। मैं उछल कर उठा, मिट्टी का कुज़ा जो मेरे हाथ में था वो टूटा पड़ा था। मैं बेहोश होकर गिरा तो कुज़ा पत्थर पर गिरकर टूट गया था। अपने उस्ताद को ये यकीन दिलाने के लिए कि मैं चश्मे तक पहुंच गया था, मैं कपड़ों समेत चश्मे में उतर गया और बाहर आकर चल पड़ा। मेरी रहनुमाई के लिए धागा मौजूद था जो मैं रास्ते में फेंकता आया था। सूरज अभी गुरूब नहीं हुआ था कि मैं बाहर अपने उस्ताद के सामने खड़ा था। मैंने इसे बताया कि कुज़ा टूट गया है और मैं चश्मे में उतर कर अपने कपड़े भी बुलाया हूँ। मैं तुम्हें वो सबक देना चाहता हूँ जो उस्ताद ने मुझे दिया था। उसने कहा था कि जिंदगी के चश्मे खुद चलकर किसी के पास नहीं आ जाया करते, इंसान को चलकर उनके पास जाना पड़ता है और फिर जिंदगी के चश्मे उनका इस्तकबाल किया करते हैं जो उनकी तलाश में सनगला ख्वादियों, सूखी सरी चट्टानों की भूल भलियों में और परखार रास्तों पर चलते ही जाते हैं और पाए इस्तकलाल में लग्जिश नहीं आने देते। और उस्ताद ने कहा था कि ये धागा जो मैंने तुम्हारी कलाई से बांधा था उसे सिर्फ एक धागा ही ना समझना, ये धागा इंसानी रिश्तों की अलामत है।
इंसानी रिश्ते टूटने नहीं चाहिए, तुम अकेले कुछ भी नहीं। तुम तन्हा रह गए तो समझो तुम्हारी ज़ात ही ख़त्म हो गई। हमेशा याद रखना कि रिश्तों का ये धागा ना टूटने देना। ज़रा सोचो, अगर ये धागा टूट जाता तो मेरा और तुम्हारा रिश्ता टूट जाता, और तुम उन भूल भलियों से निकल ना सकते। तो ये है वो आखिरी सबक जो मैंने तुम तक पहुंचाना था। हुस्न साबित कदम रहना। तुमने फ़ौज के बगैर किला सर करने हैं। इंसानी फितरत की कमज़ोरियों को अपने मकासद और अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करना है। इंसानों पर नशा तारी कर दो। नशा दौलत का भी होता है, औरत भी आदमी के लिए नशा बिन जाया करती है। नशों की कमी नहीं, हुस्न इब्लीसी औसाफ में बड़ी ताकत है। मैं तुम्हें राज की एक बात बताता हूँ, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो नमाज अपना फ़र्ज और खुदा की इबादत समझकर पढ़ते हैं। आम लोग नमाज सिर्फ इसलिए पढ़ते हैं कि अगले जहान जन्नत में जाएंगे, जहां हुरें और शराब मिलेगी और सिवाय ऐश व इशरत के कोई काम नहीं होगा। मैं इन लोगों को दुनिया में जन्नत दिखा दूंगा। हसन ने परअज़म लहजे में कहा, जिंदाबाद हसन बिन सबा। दरवेश ने कहा, अब जाओ, मैं यहाँ से वापस जा रहा हूँ, अलविदा।